once again खुदावंद के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो और आप सबको यहाँ पर फिर वेलकम कलवी चैपल नॉर्बी में। तो खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आज हम फिर उसकी बारगाह में उसकी बादशाही की बातें सुनने के लिए हाजिर हैं। तो जैसा कि हम अपनी रूटीन के मुताबिक स्टडी कर रहे हैं लाइफ एंड मिनिस्ट्री ऑफ जीसस क्राइस्ट इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, तालीमात और हयातुल मसीह सिलसिला बसिलसिला तरतीब के साथ। लास्ट टाइम हमने शुरू किया था मैथ्यू चैप्टर 18, तो 14 वर्सेस तक हमने देखा था। आपको याद होगा कि खुदावंद ने एक बच्चे को लेकर अपनी गोद में उठाया, तो फिर उसने कहा कि अगर हम खुदा की बादशाही में दाखिल होना चाहते हैं तो कैसे हमें बच्चे की मानद बनना जरूरी है। उसके बाद उसी को जारी रखते हुए आगे वर्स 15 से आज हम देखेंगे, लिखा है कि अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे जा और खलबत में उससे बातचीत करके उसे समझा, अगर वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया। इसी पैरेलल चैप्टर है, इसमें है लूक 17 वर्स 3, वहां लिखा है खबरदार रहो, अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे तो जा उसे मलामत कर, और अगर वो तेरी सुने और तौबा करे तो उसे माफ कर। वर्स 16, और अगर ना सुने तो 1-2 आदमियों को अपने साथ ले जा, ताकि हर एक बात 2-3 गवाहों की जुबान से साबित हो जाए। अगर वो उनकी सुनने से भी इनकार करे तो कलीसिया से कह, और अगर कलीसिया की सुनने से भी इनकार करे तो तू उसे गैर कौम वाले और मसूल लेने वाले की बराबर जान। चैप्टर 18 इज मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर फॉर क्रिश्चियन, हाउ टू डील विद क्लैशेस और विद किसी से नाराजगी और गुस्से से, और अगर आपस में कोई एक भाई दूसरे भाई के खिलाफ गुनाह करता है। सबसे क्रिश्चियन से मुश्किल बात पता है क्या करनी? मोस्ट डिफिकल्ट थिंग for Christian to say, I am wrong, I was wrong, and I am sorry. That is most difficult thing for us to do that. But क्योंकि आम तौर पे क्या होता है कि मैं कहता हूं मैं सच्चा हूं, वो कहते हैं वो सच्चे। It's a difficult thing for Christian to do, but what God wanted to teach us today is wonderful, wonderful इशू अबाउट फॉरगिवनेस। सबसे पहले हम देखते हैं, लिखा है कि अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे तो तू क्या करना चाहिए हमें भी। उसके लिए मसीही बहन भाई से पूछें कि क्या करना चाहिए अगर तेरा भाई तेरा गुनाह करे, अगेंस्ट यू समबडी सिंस, क्रिश्चियन की बात की जा रही, तो आपको क्या करना चाहिए? तो आप फौरन आमतौर पे जो ज्यादा राइचियस फील करने के जस्ट फॉरगिव। इट्स रियली बिग थिंग इफ समबडी सिंस अगेंस्ट यू। मैं कहता हूं कि ये तो बड़ी बात है। हम अक्सर इस बात से ही एक दूसरे से नाराज होते हैं कि ही और शी गेव मी दैट काइंड ऑफ लुक, इजंट इट दैट? अब हम इस बात से ही नाराज हो जाते हैं कि उसने मुझे ऐसे लुक दी, उसने मुझे ऐसे, या उसने ये बात मुझे सुनाने के लिए की है? लेकिन अगर गौर करें तो लिखा है इफ समबडी सिन अगेंस्ट यू, सबसे पहले तो उसे खलवत में बातचीत करके उसे समझा, सीक्रेट में, किसी से बात करने की जरूरत नहीं है। जस्ट गो अलोन, गो एंड टॉक टू हिम एंड इवन कंडेम हिम। तू उसे मलामत कर कि कन्फ्रंट ईच अनदर। कभी कभी ये सच्चे मसीही की निशानी है कि बजाय कि आपके दिल में उसके लिए ग्रज हो, आप उसके लेके तो अंदर ही अंदर अपने अंदर क्या करते रहे, पिसते रहे और बर्न होते रहे, और उस बंदे को शायद पता भी ना हो। तो बजाय के अंदर अंदर ये रखें चीज, बर्न ना होने दें, गो एंड टॉक टू दैट पर्सन। दैट इज रियल क्रिश्चियनिटी। कोई भी है
یہ ہمیں جرت کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں ہمیں پتہ کیوں تکلیف لگتی ہے؟ کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں یار کتے گل ود نہ جائے، وہ کچھ اور سمجھے کچھ. لیکن اگر گلیشین 2:11 پڑھیں تو ایون پول دیکھتا ہے کہ سم تھنگ ہیپن، کوئی ایسی غلط بات ہوتی ہے پترس سے، تو پترس کو کیسے کنفرنٹ کرتا ہے، کیسے اس کے ساتھ سامنے کھڑا ہوتا ہے. کہتا ہے لیکن جب کیفا انطاکیہ میں آیا تو میں نے روبرو ہو کر اس کی مخالفت کی کیونکہ وہ ملامت کے لائق تھا. یہ ڈسائپلز کی بات ہے. پترس جو لیڈر تھا چرچ کا، ارلی چرچ کا، اس کے خلاف اس نے، وہ ایک ایسا ایشو تھا جس کے وہ چھپ چھپا کے تو غیر قوموں کے ساتھ کھا پی لیتا تھا، جب بھائی آتے تو ان کے سامنے بالکل نہیں جی میں تو بالکل کوشر حلال ہی کھانا ہوں. تو اس طرح کا کوئی میٹر تھا. اس میں پتہ ہے کہ اچھی بات کیا ہے کہ آپ جب جاؤ کسی بھائی کو اس طرح کا یعنی آپ کنفرنٹ کرنے کی بات کرنے کے لیے، تو ہمیشہ آپ کے اندر کیا ہونی چاہیے کہ آپ کے اندر صلح کی بات ہونی چاہیے. آپ کو ہونا چاہیے کہ اس بات کو کلیئر کریں اور آپس میں ہماری صلح ہو، نہ کہ اس بات سے میں ذرا جا کے انہوں دساں سے انہیں گل کیوں انج کیتی ہے منو وائی ہی ڈڈ دیٹ اگینسٹ می. یہ بات نہیں ہونی چاہیے. یہ ہونی چاہیے کہ میں بھی اس نے غلط فہمی میں کی ہے، یا اس نے اگر کی بھی ہے تو میں جا کے اس کے ساتھ صلح. اور یہ بڑی بات ہے کہ ہم عام طور پہ یہ چاہتے ہیں کہ جس نے گناہ ہمارے خلاف کیا وہ آئے معافی مانگے تو پھر ہم معاف کریں گے. نیچرل یہی ہے اصل میں، اور نیچرل عام دنیا کی بات یہی ہے. لیکن خداوند ہمیشہ اس کی ٹیچنگ میں دنیا سے الگ ہے. ہمیشہ وہ اس کو چاہتا ہے ایون جو تم ہرٹ ہوئے، تمہارے خلاف ہوا ہے، تمہاری کوئی بھی غلطی نہیں، اصل میں یہ کہنے ایون یو ہیو ٹو گو، یو ہیو ٹو گو لکھا ہے کہ تو جا، تو یہ کر، یو گو، یو ڈو دس. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ کوئی اچھی بات نہیں کہ ایک بندہ کسی سے بات کرنا جا رہا ہے، دوسرا یہی سمجھتا ہوگا کہ اب یہ مجھے اس کا ریٹیلیٹ کرے گا، کوئی میرے مخالف یہ حملہ کرے گا، کوئی اس طرح کی بات کرے گا میرے اگینسٹ کیونکہ میں نے اس کے خلاف یہ بات کیا. نو ہی از کمنگ ٹو اٹیک می، یا اس کا آنسر سخت دے گا. لیکن وہ حیران ہو جائے کہ یہ بندہ جس کے خلاف میں نے یہ بات کی ہے وہ پیس کے لیے آ رہا ہے، اس نے آگے تو اچھی بات کی ہے میرے ساتھ، صلح کی بات کی ہے، جبکہ میں نے اس کے خلاف بات کیا. دیٹ از دا بیوٹی آف ٹو فار گیونگ اینڈ گوئنگ ٹیکنگ اے ہول میٹر ان یور ہینڈ، جبکہ یہ نہیں کہ دوسرے کا انتظار کریں. اور اکثر ہماری بات یہی ہے کہ ہم دوسرے کا ویٹ کرتے ہیں کہ وہ پہل کرے. خداوند کا کلام کہتا ہے جا خلوت میں جا، سیکرٹ میں اس سے بات کر، بھائی یہ بات تو نے کی ہے، آئی ایم ہرٹ، اور مجھے بری لگی ہے، یہ بات تو نے میرے خلاف کی ہے، ملامت کر، کنڈیم کر. اف ہی لسنز، اگر وہ تیری سنے اور کہے او آئی ایم سوری دین فارگیو ہم. اور اگر وہ نہ سنے، اگر وہ آپ کی بات نہیں سنتا، تو آگے لکھا ہے دوسرا سٹیپ کیا ہے. فرسٹ تو یہ ہے گو ان سیکرٹ اینڈ ٹاک ٹو ہم. بردر یو آر اسٹینڈنگ آن مائی فٹ، پلیز مجھے تکلیف ہو رہی ہے. تو اگر تو وہ ہٹا لیتا تو کہنا اوکے جفی پالا. اور یہ ایک ایسا سٹیپ تھا کہ دیر از یو کین سے 3-4 سٹیپ کہ اور عام طور پر ہم اس چیز کو نہیں، اس پہ فالو نہیں کر رہے. اب بات کیا ہے کہ خدا نے کیوں کہا کہ فرسٹ گو ان سیکرٹ، کہ جو بات جہاں پہ ہے وہ سیکرٹ میں وہیں دب جائے، بیچ میں صلح ہو جائے، کسی کو پتہ بھی نہ چلے. اور کوئی بھی نہیں چاہتا کہ میری بات پھیلے، کوئی لڑائی جھگڑے کی بات پھیلے. اور میں سمجھتا ہوں کہ خداوند اس چیز سے سخت ہمیں تنبیہ کرتے ہیں، وارننگ ہے کہ ہم کسی کی بات پھیلائیں
کسی کی بات زیادہ تر لوگوں کو بتائیں اگر کوئی ناراضگی ہے یا کسی نے گناہ کیا ہے, کسی نے غلطی کی, کیونکہ خداوند کہتا ہے کہ لاسٹ ٹائم میں نے پڑھا تھا نا کہ خداوند کو 6 بلکہ 7 چیزوں سے نفرت ہے. ایک اینڈ میں تھی, جو بھائیوں میں نفاق ڈالتا ہے, جو بھائیوں میں نفرت ڈالتا ہے. یعنی کہ اگر آپ اور زیادہ کسی کے خلاف باتیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس بندے کی اچھی بات کرنے کے لیے کی بجائے ہم بری بات بتاتے ہیں. ایون کسی نے گناہ کیا ہے تو محبت یہ ہے کہ محبت بہت سے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی ہے. covered multitude of sin, love covered multitude of sin. لیکن لکھا ہے ورس 16, اگر وہ نہ سنے تو 1-2 آدمیوں کو اپنے ساتھ لے جا تاکہ ہر ایک بات 2-3 گواہوں کی زبان سے ثابت ہو جائے. یہ لو تھا. لیویٹیکس 19 میں جا کے دیکھیں کہ 2-3 آدمیوں سے 1-2 آدمیوں سے کے سامنے گواہی یہ نہیں کہ ہم اس کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں, اس کو شرمندہ کرنا چاہتے ہیں, بس گواہی یہ کہ لک بردر کہ آئی وانٹ ٹو میک پیس, تو اس کا گواہ ہے کہ میں اس کے ساتھ صلح کرنا چاہتا ہوں. اب بات کیا ہوئی, اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھائی نہیں مان رہا, وہ بہن نہیں مان رہی, تو بات پھیلنی شروع ہو جائے گی. اب 2-3 اور شخصوں کو پتہ چل جائے گا, کیونکہ یہ ورسٹ ہے. خداوند یہ نہیں کہتے کہ جسٹ لیو دا پرسن لائک دس, پرسو گو آفٹر ہم. اب 1-2 شخصوں کو ساتھ لے جا. اب ایک سے سیکرٹ ہونے سے زیادہ اب پھیل گئی. میں اپنی زندگی میں دیکھا کہ کئی دفعہ کچھ لوگ اپنے پرسنل میٹرز کو سولو نہیں کر پاتے, تو جو ایز اے کمیونٹی ہوتے ہوئے چرچ کا, تو کبھی کبھی اور کسی کو نہ بلائیں تو وہ کہتے ہیں لو جی پاسٹر کو بلا لو, پاسٹر کو بلا لو, اس سے بات کر لو. اور بہت انتہا میں جا کے ایسے ہوتا ہے, ورنہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھائے, اور یہ اچھی بات ہے. لیکن موسٹ آف ٹائم آئی ٹرائی مائی سیلف جسٹ گو الون, کیونکہ کوئی نہیں چاہتا کہ پاسٹر کو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ ٹرسٹ وردی ہے, یہ ہمارے گھر کی بات یا ہماری پرسنل میٹرز کو دوسروں تک نہیں پھیلائے گا. اور اٹس ویری امپورٹنٹ فار اے مین آف گاڈ ٹو کیپ دیٹ سیکرٹ ود ان ہم. تو مجھے ایسا کئی دفعہ ہوا کہ مجھے لوگوں کے گھروں میں جانے کا, لوگوں کی آپس کے جھگڑوں میں, تو خدا کا شکر ہے کہ آئی ٹرائی مائی بیسٹ. اور میں سمجھتا ہوں, بلکہ مجھے اس بات سے کبھی بھی خوشی نہیں ہوئی. جب کبھی بھی اس طرح کا مجھے شک ہوتا ہے فلاں کا فون آ رہا ہے, کوئی مسئلہ ہے, تو آئی آلویز پرے. اٹس ناٹ ایزی, اٹس ناٹ ایزی, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں اپنے آپ کو اس جگہ پہ رہتا ہوں, who I am to solve that problem, Lord. کیونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر میں جاؤں, میں کچھ نہ کر سکوں, تو اٹس مور پینفل فار می اف آئی کوڈ ناٹ. میں یہی کہہ سکتا ہوں, اس کو سمجھاؤں, اس کو سمجھاؤں, پرے کر سکتا ہوں, لیکن اصل میں ہارٹ یہی ہے جب بھی. اور میں نے اپنی 7 سالہ منسٹری میں یہ سیکھا ہے کہ وین ایور اس طرح کی کال یا سکتے, آئی آلویز, میں نے فرزانہ کہتا, وہ فرزانہ تو ہی چک لے فون, مجھے ڈر لگتا ہے. I don't want to listen painful thing. Even کچھ لوگ شاید اس چیز کو دنیا میں ایسے ہیں کہ وہ جاننا چاہتے ہیں کہ کی ہو رہا ہے, ذرا پتہ تو چلے ذرا. لیکن it's difficult. ایک بندہ اگر مسیح جیسا ہارٹ رکھتا ہے, دل رکھتا ہے, تو he will always وہ پین فیل کرے گا. کوئی سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ it's not good news کہ somebody is calling you for any problem. اٹس ریلی اسی لیے خداوند کا کلام کہتا ہے بہت علم کا جاننا بھی کیا غم سے خالی نہیں ہے. مور نالج مور پین اینڈ سورو. فار ایگزامپل میں اس طرح سمجھاتا ہوں کہ بہت سارے کلیسیا میں لوگ ہیں یا ارد گرد کمیونٹی میں, تم اچھا ہے بھی چل رہا ہے, لیکن کچھ ان کی زندگی میں یا ان کی پرائیویٹ لائف میں کچھ ایسا پینفل چل رہا ہے, تو وین آئی کم ٹو نو, نالج بڑھ گیا ان کے بارے میں, یار اندر یہ چل رہا ہے, تو جب پتہ چلا ہوئے دے آر گوئنگ تھرو دس کائنڈ آف پینفل تھنگ, ایک اور آپ کے لیے غم کا باعث بن گئی. تو دعا تو میری یہی ہوتی ہے کہ جس کسی کا بھی مجھے فون آئے وہ مجھے اچھی خبر سنائے, اینڈ
میں خدا کا شکر ادا کروں اور خداوند کرے کہ ہماری زندگیاں اس طرح کی ہوں. لیکن دیٹ از کروکڈ وکڈ ورلڈ، ایسی چیزوں سے ہمیں پالا پڑتا ہے. تو یہاں وہ کہتا ہے کہ اگر وہ نہ سنے ان کا تو کیا ہو کہ تو ایک دو بندوں کو لے جا. اور یہ نہیں کہ ہمیں جڑے مرضی بندہ بھی وہ لے کے جاؤ جو ایک ٹرسٹ وردی بندہ ہو، وہ بھی جس کے دل ہو کہ ہاں لوگوں کی صلاح ہو، آپس میں پیار محبت قائم ہو، مسیح کا خوف اس کی زندگی میں ہو. ورس 16 آگے لکھا ہے اگر وہ ان کی سننے سے بھی انکار کرے 17 تو کلیسیا سے کیا ہے. تیسرا سٹیپ یہ ہے، اور کلیسیا کی سننے سے بھی انکار کرے. پہلے تو اب چرچ کے ساتھ بات پھیل گئی، اور اب ایک شخص سے دو تین سے اب کلیسیا پوری کر. اصل میں ہمیں خدا کا کلام یہ نہیں سکھا رہا کہ اس کی انسلٹ یا بےزتی ہو جائے، یہ نہیں کہ سارے گواہ بھی ہوں اس چیز کے اور سارے کوشش بھی کریں، کیونکہ وہ بات اب پھیل چکی ہے. اب سب کا فرض بن جاتا ہے کہ سب اس کی مدد کریں، اس کو منانے کی کوشش کریں یا صلح کرنے کی کوشش کریں. یہ ایک ببلیکل وے ٹو ریزالو اینڈ میکنگ پیس. آپ کی زندگی میں بھی ایسی باتیں ہوئی ہیں، اور بینگ ایز اے پاسٹر بھی میری زندگی میں ایسے واقعات ہوئے. ایون آپ سب جانتے ہیں کہ when even our church split, that was very sad time for ایک بہت دکھی ٹائم تھا اس وقت. لیکن خداوند کا شکر ہے کہ بے شک میں سمجھتا تھا کہ میں صحیح ہوں، وہ سمجھتے تھے کہ ہم صحیح ہیں، لیکن اس کے باوجود جو چیز آج میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ I tried my best. I pursued them, I went to them, and I even say sorry to them. اور اس چیز کے چند لوگ چرچ میں گواہ ہیں اس چیز کے. اور اس چیز سے حالانکہ اکثر مجھے یہ بھی ایسا بھی سننے میں آیا کہ کسی اور محبت میں کسی بھائی نے کسی نے کہا کہ نہیں تانوں یہ نہیں کرنا چاہیے سی، لیکن فار میکنگ پیس میں میرے سوری کرنے سے کوئی واپس آ جائے تو دیر از ناٹ گریٹر تھنگ دین دیٹ. خداوند آپ کو برکت دے. تو خداوند میں کہتا ہوں کہ بے شک ہماری ہیومن نیچر بڑا کچھ کہتی ہے، لیکن خداوند کہتا ہے forget your right, forget what تیرا رائٹ کیا ہے، تیرا حق کیا ہے، just leave it for peace. میں آپ کو بتاؤں اسرائیل کا نام ہمیشہ دنیا میں قائم رہے گا، تھا آج بھی ہے. آپ نے پچھلے کچھ سالوں میں سنا ہوگا کہ اسرائیل نے ہمیشہ ٹرائی کی ہے پیس بنانے کی. اور ایون آپ سٹڈی کریں جا کے، ایون میں نے پچھلے دن ایک چھوٹے سے کلپ بھی شیئر کیا تھا. سعودیہ کا ایک کوئی بڑا عالم تھا ان کا، تو اس سے وہ کویسچن کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ جوز نیور اٹیک فرسٹ، دے آلویز ریٹیلیٹ. تو اس نے کہا بات تو سچ ہے. کہہ رہے مجھے یہ نہ غلط نہ، وہ اپنی صفائی بھی دے رہا تھا کہ میرے تو کوئی فتویٰ نہ لگ جائے. کہہ رہے ہاں بالکل ٹھیک ہے، لیکن میں کوئی وہ واجب القتل ہیں یہ، لیکن دے آلویز ریٹیلیٹ. وہ صرف اس کا جواب دیتے ہیں، اپنی پروٹیکشن کرتے ہیں. دے نیور اٹیک فرسٹ. اور جتنی وارز دیکھ لیں 1948 سے جب سے اسرائیل اپنے ملک میں دوبارہ سے قائم ہوا ہے، they never start that war. They always راکٹ آ رہے ہیں ادھر سے، اندر آ کے سرنگیں بنا رہے ہیں ان کی. تو آپ کو یاد ہوگا ایک دو ان کے سولجر پکڑے گئے تھے، تو پیس بنانے کی خاطر ایک سولجروں نے کہا ہمارا چھوڑ دو. تو ہاؤ مینی دے ریلیزڈ؟ 1000 سر جی، 1000 فور ون سولجر. اور وہ عام بندے نہیں، مرڈرر، ٹیررسٹ، کلر، جنہوں نے کتنے اسرائیلیوں کو قتل کیا، کڈنیپ کیا، اور اس طرح کی اس بڑے بڑے لوگوں کے. یہ نہیں کہ ایسے ہی اس نے
कुछ छोटी सी पत्थर मारा है तो उसको पकड़ा, तो उसको दे रिलीज 1000 प्रिजनर, और ये बड़ी न्यूज थी एक सोल्जर के लिए, दे आर रिलीजिंग, जस्ट मेकिंग पीस। मैं आपको बताऊं कि अगर इस्राइल चाहे ना, आज भी सो कॉल्ड हमास और ये 15-20 मिनट दे ऑल उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ऐसे इतने पावरफुल हैं, बट दे डोंट वांट टू डू दिस, दे ऑलवेज वांट टू मेक पीस। तो खुदावन, क्योंकि ये सारी टीचिंग जो कुछ भी है ये खुदावन की तालीम है, बेशक वो इस वक्त खुदावन यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखते, लेकिन तोरा जो बाइबल की तालीम है उसमें फॉरगिवनेस का शुरू से इसके बारे में है। अगर वो कलीसिया की बिना सुनने से इनकार करे तो तू उसे गैर कौम वाले और मसूल लेने वाले के बराबर जान। अब ये चौथा स्टेप है। फर्स्ट स्टेप क्या है? गो इन सीक्रेट अलोन, टॉक टू देम, टॉक टू हिम, और मान ले तो ठीक है, और वो फिर ना माने तो टेक 1 or 2 people, देन टेल होल चर्च। फिर भी ना सुने तो क्या करना है? तो उसे टैक्स कलेक्टर और जेंटाइल हीदन्स जो उनके मान टैक्स कलेक्टर और ये खुदावंद यीशु मसीह खुद तालीम दे रहे हैं इस बात की कि बात फिर क्या होनी है, क्योंकि अगर बंदा और ज़्यादा स्टबन हो जाता है, इट्स वेरी स्टबन पीपल, किसी की सुनता ही नहीं, तो फिर उसके बारे में ये बिब्लिकल ऑर्डर है कि उसको क्या करना चाहिए? गैर कौम वाले और मसूल लेने वाले के बराबर जान। ये गैर कौम और मसूल लेने वाले कौन लोग हैं? क्यों इसके बारे में इतनी सख्त बात की है? असल में ये होता है ऐसे है कि गैर कौम वाले जो थे, एक पहले तो वो हो गए जो कवनेंट से बाहर हैं, खुदा का अहद जो यहूदियों के साथ या उसकी अपनी कौम के साथ है, आउटसाइड ऑफ कवनेंट पीपल, जिनके साथ वो किसी तरह का लेन देन नहीं रखते थे। दे डोंट वर्शिप टुगेदर बिकॉज दे डोंट बिलीव इन सेम गॉड, और वो कह सकते हैं आउटकास्ट लोग थे जो यहोवा खुदा को नहीं मानते थे। एक उनके साथ उनका लेना देना कोई नहीं था। दूसरा टैक्स कलेक्टर, इवन टैक्स कलेक्टर बहुत सारे यहूदी थे, लेकिन उनके साथ भी मेल, तो वो वर्स्ट किस्म के होते थे। क्यों? क्योंकि उनके बारे में ये था कि जो अपने आप को बीइंग जूइश होते हुए दे सोल्ड देमसेल्फ टू द रोमन गवर्नमेंट, अपने आप को रोमन गवर्नमेंट के आगे बेच दिया उन्होंने। और सिर्फ यही नहीं, रोमन गवर्नमेंट के सामने बेच दिए, सोल्ड देमसेल्फ टू रोमन टू चार्ज देयर ओन पीपल। उनका गुलामी में जाके अपने लोगों को टैक्स चार्ज करते थे। तो ये ज्यादातर उनके बारे में नफरत थी उनकी। उनके साथ भी उनको भी गैर कौम की माने समझते थे, और उनको इवन कस्बियों और थीफ और ठग्स और विकेट पीपल में उनको गिना जाता था, टैक्स कलेक्टर के लिए, जिनमें हम देखते हैं मैथ्यू और एक और बंदे का नाम खास आता है। कौन था? ज़ैकियस, द चीफ जो था उनका सरदार, वसूल लेने वाले का सरदार था। खुदावंद ने कहा अगर वो तुम्हें ना माने तो फिर उनको उस तरह समझो। क्या हम बाइबल में पढ़ते हैं कि ऐसा? 2 Corinthians chapter 13 verse 1 and 2 पौल लिखता है, ये तीसरी बार मैं तुम्हारे पास आता हूं, 2 या 3 गवाहों की जुबान से हर एक बात साबित हो जाएगी। जैसे मैंने जब दूसरी दफा हाजिर था तो पहले से कह दिया था कि वैसे ही अब गैर हाजिरी में भी उन लोगों से जिन्होंने पेशतर गुनाह किए हैं और सब लोगों से पहले से कह देता हूं कि अगर फिर आऊंगा तो दरगुजर ना करूंगा। असल में पता है इस पैसेज में क्या कह रहा है कि करंथियन की कलीसिया में कोई प्रॉब्लम चल रही थी, इवन दैट वाज रियली ग्रॉस सिन था। तो खुदावन ने पॉल ने उनको 2-3 लेटर्स में लिखा कि दिस इज प्रॉब्लम हैपनिंग, तो उसको सॉल्व करो। लेकिन तीसरी बारी उसने कहा कि अब मैं आऊंगा तो मैं फिर दरगुजर नहीं करूंगा, मैं उसको क्या करूंगा?
I will put him out from the church. उसका गुनाह इस तरह का था. Even 3 जॉन, 3 यूहन्ना, पहला बाप, उसकी 9वीं 10वीं आयत में लिखा है, मैंने कलीसिया को कुछ लिखा था, मगर तीफरुस जो उनमें बड़ा बनना चाहता है हमें कबूल नहीं करता. बस जब मैं आऊंगा तो उसके कामों को जो वो कर रहा है याद दिलाऊंगा कि हमारे हक में बुरी बातें बकता है. यानी कि अब ये ओपन बात होती है ना, तो इवन जॉन लिखता है कि मैंने कलीसिया को लिखा. कहीं एक ऐसी कलीसिया थी जहां पर उसका लीडर जो था वो ये शख्स था, तो वो गुनाह भी कर रहा था और अपनी मनमानी कर रहा था, तो उसने मना किया था. लेकिन उसने कहा कि अब वो हमारी भी सुनता नहीं, अपोस्टल्स की, लीडर्स की भी नहीं सुन रहा. इज अ सो स्टबर्न पर्सन. तो कहता है जब मैं आऊंगा तो फिर कनायत ना करूंगा मैं. ये पहले हो चुका है, अर्ली कलीसिया की बात करते हैं, और दैट इज अ बिग प्रॉब्लम इवन आज भी चर्चिज में है. अब ये सारी चल रही है, तो उसी वक्त पतरस बीच में कहता है, वर्स 21, उस वक्त पतरस ने पास आकर उसे कहा, ऐ खुदावन, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता रहे तो मैं कितनी दफा उसे माफ करूं. अब ये गुफ्तगू चल रही है, खुदावंद उनको समझा रहे हैं कि पहले जाओ, फिर 2 जाओ, फिर कलीसिया जाए. अब पतरस, आपको बेहतर पता है कि हमेशा कोई ऐसी बात करता है जो हमेशा उल्टी उस पर पड़ती है, लेकिन उसके ज़हन में पता क्या था, तो कि कितनी दफा माफ करो, और खुद ही जवाब भी दे दिया. ज्यादा चालाक लोग कभी बनते हैं तो वो खुद भी जवाब दे के तो कहते ऐसे चले जाओगे. उसने क्या जवाब दिया, कहता है खुदावंद को बोलने भी नहीं दिया, खुद ही सवाल करके खुद ही जवाब भी दे रहा है. प्री सेट माइंड होता है ना, लोग कभी बहस सवाल करके तो फिर दस देना है गल. मैं कितनी दफा उसे माफ करूं, क्या 7 बार? और उसने जंप मारी थी कि खुदावंद शायद मुझे शबासी देंगे. क्यों ऐसी बात थी? क्योंकि जो रब्बियों की तालीम थी ना, जूश की, जो उससे पहले, उसमें यह हुक्म था, यू कैन फॉरगिव समबडी वंस, यू कैन फॉरगिव समबडी ट्वाइस, यू कैन फॉरगिव जस्ट 3 टाइम. उसके बाद नहीं. उसके बाद उसको तो गुनाहगार और वसूल लेने वाले की माने जा. जब ये सवाल उसने किया तो उसके अंदर ये थी कि मैंने तो जंप मारी है, मैं डबल भी नहीं, मैंने एक और कर दिया. तो खुदावंद कहेंगे शाबाश शुक्र दिया, कि ऐसी बात, इधर आ ठप्पी की वो ज़हन चेंज सी. लेकिन खुदावंद जो जवाब देते हैं, यीशु ने वर्स 22 उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफा के 70 बार तक, 7 times 70, 490, 490 टाइम. अब पतरस तो उसका दिमाग ऐसे हो गया होना, सोच के कहता, ठंडा हो गया आराम ना. लॉर्ड वाज सेइंग, असल में अगर हम पढ़े ना लूका की इंजील, इसी पैसेज को जिसको पैरेलल है, 17 चैप्टर 17 वर्स 4 में लिखा है, इवन खुदावंद कहते हैं, और अगर वो एक दिन में 7 दफा तेरा गुनाह करे, एक दिन में 7 दफा तेरा गुनाह करे, और 7 दफा तेरे पास आकर कहे तौबा करे, तो तू उसे माफ कर. 7 टाइम इन 1 डे, 7 दफा तेरा गुनाह करे, तो 7 टाइम ही कम बैक एंड प्लीज फॉरगिव मी. अगर तौबा करे तो मैं समझता हूं कि ये हमारी आम इंसान की नेचर है. 1 दफा सही, 2 दफा सही. असल में वो उसका दिल था कि कई दफा तो मैं तो अक गया, थक गया, बस मेरी तो बस हो गई, हूं नहीं इन्हें छड़ना. ये बड़ी डिफिकल्ट बात यहां पर है कि वो कहता है कि मैं 7 दफा माफ करूं. खुदावंद कहते हैं जीवन एक दिन में 7 दफा अगर आए तो तू उसे माफ कर. आए हम खड़े हो जाए खुदावंद से, कहें खुदावंद हमारी जिंदगियों में ऐसा काम कर
کہ ہماری زندگیوں میں forgiveness نظر آئے اور ہم بھی forgiving ہارٹ رکھیں. ہمارا لائف سٹائل جو ہو وہ forgiving ہو, تاکہ ہم لوگوں کے سامنے ٹیسٹ منی پیش کر سکیں that we are forgiven. ہمارا ٹائٹل یہ ہونا چاہیے why we are doing this unimaginable things, جو دنیا کو غلط نظر آتی ہے, لیکن because we are doing this all thing جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی, جو اس کلچر کی سمجھ میں آتی, because we are forgiven. Thank you Jesus, thank you. This great blessing, great forgiveness and great mercy. ایسا ہی مزاج ہمارا بنا تاکہ ہم بھی تیری طرح کہہ سکے خداوند باپ ان کو معاف کر, کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے. یسوع کے نام میں سب کچھ مانگتے ہیں, آمین. تھینک یو جیسس, تھینک یو, تھینک یو. اور خداوند اس بات